बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूवर्स, मैं डॉक्टर इमदादुल हक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डॉक टॉक। आज माइग्रेन हेडेक के हवाले से बात करने का इरादा है। माइग्रेन हेडेक एक आम न्यूरोलॉजिकल कंडीशन है या आसाबी बीमारी है जो दुनिया भर में लाखों लोगों को मुतासर करती है। आज इस वीडियो में हम इस दर्द या इस बीमारी के अलामात, वजूहात और इसकी तशख़ीस और इलाज के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इस बीमारी के अलामात को 4 मरहलों में तक़सीम किया जा सकता है, जिनमें से पहला मरहला प्रोड्रोमल अलामात या पेशिगी अलामात हैं। पेशिगी अलामात बेसिकली दर्द के अटैक के शुरू होने से 1 या 2 दिन पहले मरीज़ में कुछ मबहम से अलामात नज़र आते हैं या सामने आते हैं, जिनमें कब्ज़ होना, तबीयत के तगय्युरात जैसे ज़्यादा खुश होना या ज़्यादा उदास होना, छोटे पेशाब का बार बार आना या छोटे पेशाब का बिल्कुल बंद हो जाना और ज़्यादा जमाहियाँ आना यानी यानिंग, ये अलामात प्रोड्रोमल अलामात कहलाए जाते हैं। इसके बाद अरा का मरहला शुरू होता है, जो बेसिकली विजुअल अलामात हैं जो सामने आते हैं। ये मरहला यानी अरा का मरहला या तो अटैक के साथ शुरू होता है या इससे कुछ पहले शुरू होता है और ये चंद मिनटों से लेकर 1 घंटे तक पर मुहित हो सकता है। इस मरहले में आंखों के आगे रंगीन परछाइयाँ आना, इसके अलावा नज़र के सामने नुक्ते या डॉट्स नज़र आ जाना और या कभी कभी बाज़ हालात में नज़र का बिल्कुल गायब हो जाना भी शामिल है। अरा के मरहले के बाद अटैक का मरहला शुरू होता है। दर्द के अटैक के मरहले में दर्द अमूमन या टिपिकली सर के एक तरफ में होता है, लेकिन कभी कभार ये दोनों तरफ भी या दो तरफा भी हो सकता है। ये मरहला 4 घंटे से लेकर 72 घंटे तक जारी रह सकता है। इस मरहले में मरीज़ की हसासियत रोशनी, शोर और बू के लिए बढ़ जाती है, यानी मरीज़ की हसासियत बढ़ जाती है। मरीज़ को उल्टी भी आ सकती है और मतली भी हो सकती है, यानी दिल का ख़राब होना और उल्टी आना। इसके अलावा इस दर्द की एक कैरेक्टर या जो दर्द की खासियत है वो है थ्रबिंग या पल्सेटिंग दर्द, यानी धड़कने वाला दर्द। जैसे धड़कन होती है रग में या जैसे दिल धड़कता है, वैसे ही ये धड़कन वाला दर्द सर में आता है। ये अटैक का दर्द या माइग्रेन का दर्द मुतवसत से लेकर शदीद दर्जे तक हो सकता है, यानी उसकी शिद्दत मुतवसत से लेकर इंतहाई शदीद दर्द तक हो सकता है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे साथ पोस्ट्रोमल अलामात, यानी वो अलामात जो दर्द के अटैक के ख़त्म होने के बाद सामने आते हैं। बुनियादी तौर पर 2 अलामात जो बहुत ही कॉमन हैं वो हैं, जिनमें एक है शदीद कमज़ोरी का एहसास, यानी दर्द के गुज़रने के बाद मरीज़ को शदीद कमज़ोरी का एहसास होता है और उसको लगता है जैसे बदन से एनर्जी को ड्रेन किया गया हो। इसके अलावा दूसरे नंबर पर मरीज़ को सर हिलाने पर शदीद दर्द का एहसास होता है, यानी कुछ जब मरीज़ सर हिलाता है तो बहुत मामूली वक्त के लिए दर्द का एहसास दोबारा जाग जाता है उसमें सर में। ये है इस बीमारी के अलामात। अगर इस बीमारी की वजूहात की बात करते हैं तो वजूहात इस बीमारी की वजूहात मुकम्मल तौर पर अभी तक मालूम नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ों का रोल साबित है, जैसे जेनेटिक्स यानी इर्सियत और उसके अलावा माहौलियाती अवामिल। इसके बाद आता है कुछ दिमागी केमिकल्स की बात। तो कुछ दिमागी केमिकल्स भी इस बीमारी के वजूहात में से हैं, जैसे सेरोटोनिन की कमी बेशी भी इन वजूहात में शामिल हैं। इसके अलावा कैल्सिटोनिन जीन रिलेटेड पेप्टाइड जो एक न्यूरोट्रांसमीटर है, उसका भी रोल साबित है।
یا اس میں مائیگرین میں اس کا عمل دخل موجود ہے۔ اب آتے ہیں اس بیماری کے ٹریگرز کی طرف۔ تو کچھ ٹریگرز ہیں جو اس بیماری کو شروع کرنے کا سبب بن جاتے ہیں، جن میں سب سے پہلے خواتین میں ہارمونل تبدیلیاں، مثلاً ماہواری سے پہلے یا ماہواری کے بعد ایسٹروجن لیول کی تغیرات کافی خواتین میں مائیگرین درد کا سبب بن جاتی ہیں، یا مائیگرین درد کو یعنی ٹریگر کرتی ہے اور شروع کرواتی ہیں۔ اس کے علاوہ اورل کنٹراسیپٹیو پلز بھی سر درد کی شدت میں اضافے کا سبب بنتا ہے۔ تمام کیفین رکھنے والی مشروبات جیسے کافی اور چائے وغیرہ جہاں کیفین موجود ہو، وہ بھی اس سر درد کے لیے ایک ٹریگر کا کام کرتی ہیں۔ کیفین کے علاوہ سٹریس یا ذہنی اور جسمانی دباؤ بھی ٹریگر کے جملے میں آتا ہے۔ سینسری سٹیمولائی جیسے تیز لائٹ، تیز شور بھی اس مرض کو ٹریگر کرتا ہے اور مرض کی شروعات کا سبب بن جاتا ہے۔ نیند میں خلل بھی اس بیماری کے ٹریگرز میں شامل ہیں۔ شدید جسمانی ورزش، موسمی تبدیلیاں اور کچھ دوائیاں مثلاً اورل کنٹراسیپٹیو پلز اور جی ٹی این یا نائٹروگلائسرین اور کچھ خوراکیں بھی اس بیماری کے ٹریگرز میں شامل ہیں۔ اس بیماری کے رسک فیکٹرز میں فیملی ہسٹری، یعنی اگر فیملی میں کسی کے والدین میں، بہن بھائیوں میں مائیگرین ہیڈیک ہو تو اس دوسرے سبلنگز میں بھی اس کے چانس یا رسک بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایج بھی ایک رسک فیکٹر ہے، کیونکہ یہ بیماری جیسے معلوم ہے کہ یہ بچوں میں اور نوجوانوں میں زیادہ پیش آتی ہے، اور خصوصاً 30 سال کی عمر کے لگ بھگ لوگوں میں اس کا رسک بڑھ جاتا ہے۔ ایج کے بعد جنس آتا ہے تو خواتین مردوں کے مقابلے میں 3 گنا زیادہ اس درد کا شکار ہوتی ہیں یا بنتی ہیں۔ خواتین میں یہ درد مردوں کے نسبت 3 گنا زیادہ آتا ہے۔ اس کے علاوہ ہارمونل چینجز، یعنی وہی بات کہ ہارمونز میں جو چینجز آتی ہیں جیسے ایسٹروجن وغیرہ میں چینجز، تو وہ بھی اس درد کے لیے ایک رسک فیکٹر کا کام کرتے ہیں۔ اس بیماری کی تشخیص 3 چیزوں کے ذریعے کی جاتی ہے، جن میں سے نمبر 1 ہسٹری ہے، یعنی مریض سے جو ڈاکٹر ہسٹری لیتا ہے وہ اس کا فزیکل ایگزامینیشن یعنی معائنہ، اور مریض جو علامات بتاتے ہیں یعنی بیماری کے علامات، ان 3 چیزوں کے ذریعے اس مرض کو بڑے آرام کے ساتھ تشخیص کیا جا سکتا ہے۔ ہاں، کچھ اور وجوہات جو خطرناک وجوہات ہوتی ہیں اور جو سر درد کا سبب بن سکتی ہیں، ان کو رول آؤٹ کرنے کے لیے سی ٹی اسکین یا ایم آر آئی سے کام لیا جاتا ہے، جیسے ٹیومرز اور اینوریزم کو رول آؤٹ کرنے کے لیے ان انویسٹیگیشنز کی طرف جانا پڑ سکتا ہے۔ اب آتے ہیں اس مرض کی علاج کی طرف، یعنی مائیگرین ہیڈک کا علاج کس طرح ہوتا ہے۔ تو یہ 2 مرحلوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ ایک ہے ہمارے ساتھ پین ریلیونگ میڈیکیشنز، اور دوسرے ہیں پروفائلیکٹک یا پریونٹیو میڈیکیشنز۔ پین ریلیونگ میڈیکیشنز کا مقصد یہ ہے استعمال کا کہ جو ایکیوٹ اٹیک جب شروع ہو جائے تو اس وقت ان دواؤں کا استعمال کیا جاتا ہے تاکہ یہ درد ختم ہو اور اس کو ختم کیا جا سکے۔ ان دوائیوں میں ٹرپٹانز ہیں جیسے سوما ٹرپٹانز، ان میں انسیڈز ہیں، نان سٹیرائڈل اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز ہیں، اور اس کے علاوہ نارکوٹک انالجیسکس بھی اس میں شامل ہیں۔ ان دواؤں کا استعمال کر کے سر درد کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، یعنی ختم کیا جا سکتا ہے۔ دوسرے گروپ میں ہمارے ساتھ پریونٹیو میڈیکیشنز آتی ہیں یا پروفائلیکٹک ڈرگز آتے ہیں، وہ دوائیاں جو اس بیماری کو نہ ہونے دیتے ہیں، یعنی بیماری کی روک تھام کی جاتی ہے ان دواؤں کے ذریعے۔ ان میں شامل ہیں بیٹا بلاکرز جیسے پروپرانولول، اس کے علاوہ ایک ایپیٹائزر ہے پیزوٹائفن، وہ بھی کام کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ سیناریزین
بھی پروفائلیکٹک ڈرگ کے طور پر یوز کی جا سکتی ہیں۔ ساتھ ساتھ اس کے علاوہ ٹرائسائکلک اینٹی ڈپریسنٹ وہ بھی استعمال کی جاتی ہیں تاکہ اس بیماری کی روک تھام کی جا سکے، اور اس کے علاوہ اینٹی کنولسنٹ ڈرگز ہیں جو ایپیلیپسی کے لیے جو دوائیاں استعمال ہوتی ہیں وہ بھی اس بیماری کو آنے سے روکنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس ٹاپک کا اختتام کرتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔